Lords Institute of Engineering and Technology, Hyderabad ka wahid Muslim minority, Autonomous Engineering Institute, affiliated to Usmania University. Behtreen placements ke saath. السلام علیکم ناظرین, آئین نزال دیں آج کے ایک اہم خبر پر. آج کی یہ اہم خبر سنانے سے پہلے آپ کو ایک کہاوت یاد دلاتا چلوں, الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. تو آئین ناظرین بڑھتے ہیں آج کی خبر کی, اور آج کی ہماری یہ خبر ہے حیدرآباد کلیکٹر آفیس کے پاس سے, جہاں پر بی جے وائی ایم کے ورکرز نے احتجاج کیا اور ان لوگوں نے اس بات کی ڈیمانڈ کی کہ نوجوانوں کو نوکریاں فراہم کرنا ہی چاہیے, کیونکہ سی ایم کے سی آر جو ہے خالی نوکریوں پر بھرتی نہیں کر رہے, اس طرح سے الزام لگایا ہے. اور وہیں پر بی جے وائی ایم کے پریزیڈنٹ نے اس طرح سے مذاق بھی اڑایا ہے, بڑا اچھا ہی مذاق اڑایا, میں وہ آپ کو سناتا چلوں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ شادیوں کا سیزن چل رہا ہے, لیکن کوئی بھی جو ہے لڑکی والے لڑکوں کو لڑکی نہیں دے رہے, کیونکہ لڑکے کے پاس نوکری نہیں ہے. یعنی ان کے کہنا کا مطلب یہ, شاید ہو سکتا کہ بہت سارے نوجوان لوگ شادی کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس نوکری نہیں, اس لیے ان کو چھوکری نہیں مل رہی ہے. تو بہرحال یاد دلاتا چلوں, ہمارے دیش کے پرائم منسٹر شری نریندر مودی جی نے کہا تھا پکوڑا تلنا بھی ایک روزگار ہے. تو بہرحال جتنے بھی بے روزگار نوجوان ہیں وہ پکوڑے بھی تل سکتے ہیں, اپنے آپ کو قابل بھی بنا سکتے ہیں. ہمارے پی ایم کے بیان کے مطابق یہ بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں, کیونکہ پی ایم نریندر مودی نے کہا تھا پکوڑا تلنا بھی ایک روزگار ہے, نوکری نہیں ہے تو آپ پکوڑے بھی تل سکتے ہیں. تو آئیے بی جے وائی ایم کے پریزیڈنٹ کیا کہتے ہیں, ہم آپ کو دکھاتے ہیں. طرح سے تلنگانہ میں نوکری بھرنے کی بات تلنگانہ کے مکھیہ منتری نے کہی تھی, لیکن اب تک تلنگانہ میں نوکریوں کا نوٹیفیکیشن نہیں آیا. اس کے باوجود جس طرح سے تلنگانہ میں ایک شادی کا ماحول چل رہا, ان شادیوں کے ماحول میں جب داماد کو پوچھ رہے کہ ساس سسر تم کیا کام کرتے, تو داماد بول رہے کہ ابھی تک مکھیہ منتری نہ روزگار دیے نہ نوکری نہیں دیے, اس لیے ابھی خالی ہو. تو مکھیہ منتری جی سے میں نویدن کرتا ہوں کہ جلد سے جلد آپ نوکریوں کی بھرتی کرے. آج تلنگانہ کے یوواؤں کو جس طرح سے آپ نے شراب کے ٹھیکوں کا جو نرمان کر رہے, آج یوواؤں کو شراب کے ٹھیکوں کی ضرورت نہیں ہے, یوواؤں کو نوکریوں کی ضرورت ہے, روزگار کی ضرورت ہے. اگر مکھیہ منتری جی کو دینا ہی ہے تو آج یوواؤں کو نوکری دینے کی ضرورت ہے, روزگار دینے کی ضرورت ہے. اگر بھارتیہ جنتا یوا مورچہ تلنگانہ کے مکھیہ منتری جلد سے جلد یوواؤں کو نوٹیفیکیشن نہیں دیں گے تو بھاری تعداد میں, ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں پرگتی بھون بھی آئیں گے, فارم ہاؤس بھی آئیں گے, اور ہمارا آندولن مکھیہ منتری کے سامنے رکھیں گے. تلنگانہ چیف منسٹر مکھیہ منتری ہوگا وشیم گرتو پٹکونڈی بھارتیہ جنتا پارٹی کاریہ کرتا بھیم تو نہیں کادو کیسلو تو نہیں کانو جیل تو نہیں بھائی پڑے کاریہ کرتا بھارتیہ جنتا پارٹی کاریہ کرتا کادو ఎందుకంటే بھارتیہ جنتا پارٹی کاریہ کرتا جنال کوسم پرجل کوسم کوٹلاڑుతున్న పార్టీ యూతుల కోసం కొట్లాడుతున్న పార్టీ ఒకవేళ భారతీయ చీఫ్ మినిస్టర్ ముఖ్యమంత్రి అనుకుంటున్నారు భారతీయ జనతా పార్టీ కార్యకర్త భయపడుతున్నారంటే భారతీయ జనతా పార్టీ కార్యకర్త భయంతోని కాదు బలంతోని పుట్టిన కార్యకర్త అని నేను సందర్భంగా చెప్తున్నా. جرمن ٹین ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب. انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان سینئر آرتھوپیڈک سرجن, ایڈوانس آپریشن تھیٹر, آئی سی یو, ڈیجیٹل ایکس رے لیبوریٹری, فیزیو تھراپی, فارمیسی, شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز, لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل, واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن. ایمبولینس سے آراستہ جرمن ٹین آرتھوپیڈک ہاسپٹل, پلر نمبر 150, عطا پور, حیدرآباد.